اسلام میں علم کا ذکر ہے، اسلام میں تبلیغ کا ذکر ہے، اسلام میں دعوت کا ذکر ہے، لیکن اسلام میں زبردستی کا کوئی بھی ذکر نہیں. لا اکراہ فی الدین، دین میں زبردستی کر کے کلمہ پڑھانا جائز ہے. تو جہاد کے ورثے سے زیادہ نفرت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہی ورثے ہندوستان کو آزادی ملی. تاریخ گواہ ہے، ہندوستان کی تاریخ گواہ ہے، جب تلواروں میں طاقت نہیں ہوتی تو ایسے وقت پر زبانوں میں اللہ طاقت دیتے ہیں. تو اس ہندوستان کو اتنے قیمتی سونے کی چڑیا بنانے والے کون تھے؟ وہ مسلمان تھے. آج لکڑی کی چڑیا بھی نظر نہیں آتی.